بندی بھاؤ دین کی شاندار منصوبہ بندی، اندھے قتل کی واردات کا سراغ لگا لیا۔ چھ تھانہ ملکوال کے علاقے واڑہ عالم شاہ میں 19 سالہ نوجوان طلحہ کو گھر کے باہر کھیلتے ہوئے نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا، جس کا مقدمہ مختار احمد کی مدیت میں نامعلوم ملزمان کے خلاف تھانہ ملکوال میں درج کر لیا گیا۔ ڈی پی او منڈی بھاؤ دین محمد ناصر سیال نے قتل کے وقوع کو مد نظر رکھتے ہوئے اسپیشل ٹاسک سی آئی اے انسپیکٹر عامر شاہین کو دیا۔ سی آئی اے انسپیکٹر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ملزمان کو گرفتار کر کے اعلیٰ قتل برامد کر لیا۔ گرفتار ملزمان میں رضوان، اظہر اقبال، عبید اللہ، تنویر عباس، جنید اور محمد راؤ شامل ہیں، جبکہ ملزمان نے دوران تفتیش اقبال جرم کرتے ہوئے انکشاف کیا کہ قتل کی واردات کا شخصانہ فیس بک میسنجر پر مقتول نے ناصر نامی شخص کے درمیان تلخ کلامی ہوئی تھی، جس کا ملزمان کو رنج تھا۔ پولیس نے گرفتار ملزمان کو علاقہ مجسٹریٹ کی عدالت میں پیش کر دیا۔ ظہیر سیال، اسکائی نیوز، منڈی بھاؤ دین۔ شادی بیاہ اور دیگر تقریبات کے لیے بہترین سروس کے ساتھ اب آپ کے شہر میں نواب بینکویٹ ہال، نیا روڈ، سرائے عالمگیر۔